والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر جب بھی ایسا موقع آتا ہے سچی بات ہے سارے پاکستان میں حرمت رسول کے حوالے سے شیخوپورہ کا نمبر ون ہے اور میں اس پر آپ سب کو علماء کو تاجروں کو سیاسی لیڈروں کو اسلم بلوچ صاحب کو سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور ایک بات میں آپ کو یہ بھی بتلا دیتا ہوں کہ آپ کے اتحاد سے اب تک کی جد و جہد سے انشاءاللہ یہ قانون 295 سی اس میں تبدیلی کی کوئی جرت نہیں کرے گا لیکن ہمیں آگے بڑھنا ہے آگے اس انداز سے بڑھنا ہے کہ جب تک وہ ایک سلمان رشدی شیطان رشدی دوسرا شیطان تاثیر جب تک اس کو گورنر ہاؤس سے نہیں نکالا جاتا ہماری تحریک جاری رہے گی اور میں حکومت سے کہتا ہوں کہ وہ اعلان کرے کہ ہم یہ کوئی ترمیم کوئی تبدیلی نہیں لائیں گے جب تک وہ اعلان نہیں کرتے ہماری تحریک جاری رہے گی اور تیسری بات یہ ہے کہ جب تک آسیہ ملونہ کو کیفر کردار تک عدالت کے ذریعے نہیں پہنچایا جاتا انشاءاللہ ہم چوکیدار رہیں گے ہم حرمت مصطفیٰ کی پاک بانی کریں گے ہم چوکیدار کریں گے ہم حراسہ کریں گے اور پولیس والوں ہم انشاءاللہ پولیس مین بنے رہیں گے انشاءاللہ کسی کو بدماشی کرنے دیں گے اور رب کعبہ کی قسم اللہ کی قسم میرا وہ آقا میرا وہ مصطفیٰ وہ ساری کائنات کا سردار وہ نبیوں کا امام وہ سارے نبیوں کا سردار اولین آخرین کا سردار سن لو رب کعبہ کا قسم میں چیلنج کرتا ہوں میں صاف کہتا ہوں آؤ جرمنی ساری دنیا کے کافر مجھ پر مقدمہ کرو اللہ کی قسم میں سر عام کہہ رہا ہوں اور ہمارے لیے اللہ کی قسم یہ فخر کی بات ہے اور میں ایک اور بات بھی آپ کو بتلاؤں رب کعبہ کی قسم ہے پوری کائنات میں ہستی ہے تو ایک نام نامی اس میں گرامی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مائیکل ہارٹ اس نے پوری انسانی تاریخ کے بڑے بڑے لیڈروں کو سامنے رکھا اس میں سے پھر لاکھوں پر آیا لاکھوں میں ہزاروں پہ آیا ہزاروں میں سینکڑوں پر آیا سینکڑوں میں 100 پر آیا جب 100 پہ آیا اس نے کہا 100 میں سے گریڈنگ پر آیا نمبر دینے پر آیا پہلا نمبر میں کس کو دوں جب پہلا نمبر دینے پہ آیا نمبر ون مجھے محمد نظر آیا جب میں نے سائنٹسٹ کو دیکھا تو نمبر ون محمد آیا جب میں نے ریلیجیس لیڈرز کو دیکھا تو نمبر ون مجھے محمد نظر آیا ہر میدان میں محمد نظر آیا لہذا پہلے نمبر پر عیسائیوں نے کہا رجول میرا نام لکھا تو کہتا مجبور ہو کر میں نے نام محمد لکھا
محمد نے جو اپنے رب کا تعارف کروایا، میں نے رب کو مانا تو محمد کے واسطے سے مانا. اب کیا کہتی ہے محمد آج کا محمد جس طرح 1400 سال پہلے کے پیغمبر تھے آج کے بھی پیغمبر ہے، تازہ پیغمبر ہے، فریش پیغمبر ہے، اور قیامت تک تازہ فریش رہیں گے. یہ غیر مسلموں کا خراج تحسین ہے، رب کا باقی قسم. اللہ اللہ. اور میرے پیارے مصطفیٰ وہ ساری کائنات کا سردار، اللہ کی قسم ان کے خاکے بنائے گئے. اور اب افسوس یہ ہے، اور اب افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے ملک میں جو قانون ہے ہمارے حکمران اس میں تبدیلی کرنا چاہتے ہیں. کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ اقتدار امریکہ کے راستے سے ملتا ہے. امریکہ ہر ایک سے کہتا ہے، یورپ کہتا ہے بتلاؤ یہ قانون تبدیل کرو گے. آج میں ایک اور بات بھی کہتا ہوں، مقررین کہہ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ شیطان رشدی جیسا شیطان تاثیر ہے، فلا ہے فلا ہے فلا ہے. لیکن آج میں ایک بات عرض کروں گا، اور تینی سارے لوگ تاجر بھی اہل دین سارے متحد مسلم لیگ نور کے دیانات آتے ہیں، گورنر کے خلاف آتے ہیں، پر سیاسی اعتبار سے آتے ہیں. اللہ کی قسم، نواز شریف شہباز شریف کا ایک بیان آنا چاہیے، کیا بیان آنا چاہیے کہ گورنر کو گورنر ہاؤس سے نکالا جائے سری لنکا جانے کی وجہ سے نہیں، سرور کائنات کے قانون کو ظالمانہ کہنے کی وجہ سے. یہ بیان آنا چاہیے، مسلم لیگ نور کا آنا چاہیے، کاف کا آنا چاہیے، سب کا آنا چاہیے. اور آج ہم یہاں اکٹھے ہیں، آج ہم کریں پیپل پارٹی کے ہمارے بھائی اور وہ بھی مسلمان ہیں، اللہ کے رسول سے محبت رکھنے والے ہیں. آج پیپل پارٹی کے ہر MNA MPA، مسلم لیگ نور کاف کے ہر MNA MPA اس پر دباؤ ڈالیں گے. اور دھیان دو تو سرور کائنات کی علمت کے حوالے سے گورنر کے خلاف دھیان دو. گورنر ووٹوں کی توقع نہ رکھو، کیوں نہیں کرو گے؟ انشاءاللہ ہمارے سامنے ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات گرامی، بھائی ہم تو ہر چیز کو دیکھیں گے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے اینگل سے دیکھیں گے، آپ کی عزت و ناموس کے حوالے سے دیکھیں گے. اور ایک میری بات یاد رکھو، یہ اینکر پرسن بڑے بڑے روشن خیال کہتے تھے جی قرآن کے اندر یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے اس کی کوئی سزا نہیں ہے. اللہ اللہ سن لو، ہم ایسے لوگوں کا بھی منہ بند کریں گے. اور بند کر دیا ہے، یہ جناب والا سورہ احزاب ہے، سورہ احزاب. اس کا مانا اتحادی فورسز، اس کا مانا یونائٹڈ فورسز، احزاب کا مانا کمیشن فورسز. اور یہ ساری فورسز آ گئی افغانستان میں، آ گئی ایک وہاں پر سر تک آ رہے، اور دوسرے یہ برماش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بناتے ہیں، اور یہاں پہ اپنے عیسائیوں کو بھی بات پہ کھڑا کرتے ہیں، گستاخیاں کرواتے ہیں، اور ادھر جناب والا حکمرانوں سے ترمیموں کی بات کرواتے ہیں. سنو سورا آپ سے کیا اللہ کیا کہتا ہے؟ رب کہتا ہے ان اللہ دینا یہ سون اللہ سورا، تجھے ادھار ہے، نبی کو ادھار ہے، رب کے پاس لانے. سورا حضرت کی آیت میں اللہ فرا یہ لانتا ہے اینا باس ہے جہاں بندے خود پکڑ دیے جائے بے بختی اور ٹکڑے ٹکڑے کے قدر کر دیا. یہ رب کا قرآن ہے. اور اسی طرح جناب اتوار کو تعالیٰ فرماتا ہے اور
سے یہ شکاچتے ہیں، ہم سے افغانستان سے شکست کھا چکے ہیں، ایسے اور ایسی کمینی حرکتیں ہیں کہ پیارے مصطفیٰ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بڑے ہیں، رب کعبہ کی قسم جن ہم سے کہا آج تو عوام بھی ہے، لیڈر بھی اکٹھے، تاجر بھی اکٹھے ہیں، میں لیڈروں سے کہتا ہوں اور سنو دوست موت کو کہ امری تمہیں دھام دے گا اور امریا کے دن گر جا کے بولان سے بھاگے گا۔ اب اقتدار ملا، اقتدار ملا تو میرے مصطفیٰ کی چیزوں کے سکے گا، اب گزرنے گن ہے اب گئے ان شاء اللہ بھاگے گا۔ اور میں آپ کو بتاؤں سانس کے نام اندر پہلے ایک بہت بڑی کانفرنس ہوئی ہے، سارے یورپ کے لوگ وہاں کرتے ہیں، انہوں نے کہے تو لے دے جائیں گے افغانستان سے امریکہ کے، کب اسرائیل نہیں بچے گا اور اسرائیل نہیں بچے گا، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اب نہیں۔
امریکہ جتنا مرضی زور لگا لے، اس لیے کہ حرمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، حرمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، اس کے لیے کھڑے ہونے والے فرزندان توحید، یہ حبان رسول، جب یہ کھڑے ہوں گے اب یہ پاکستان نہیں ٹوٹے گا، ٹوٹے گا تو انشاءاللہ انڈیا ٹوٹے گا، ٹوٹے گا تو امریکہ ٹوٹے گا، ٹوٹے گا تو یورپ ٹوٹے گا۔ اور میری بات یہ بھی سن لو، لوگوں کو بڑا تعجب ہوتا ہے، اللہ کی قسم، افغانستان کا جب جہاد رشیا کے خلاف ہو رہا تھا تو میں نے کہا تھا روس ٹوٹے گا، لوگوں کو یقین نہیں آتا تھا، میں نے ٹوٹتا رشیا ماسکو کے اندر اپنی آنکھوں سے دیکھا، رب کعبہ کی قسم ہے ان آنکھوں سے دیکھا۔ اور میری بات یاد رکھ لینا، اب امریکہ نے توہین کی ہے، ڈنمارک نے توہین کی ہے، ناروے نے توہین کی ہے، انشاءاللہ یہ ملک بھی نہیں بچے گے، یہ ملک بھی نہیں بچے گے، اور انشاءاللہ انڈیا ٹوٹے گا۔ اور یہ بدماشی کرنے والا ملک، اس نے بھی خاکے بنائے ہیں، قرآن کو جلایا ہے، الحمدللہ میں نے کتاب لکھی، رویے میرے حضور کے، اللہ اللہ، کل ایک عیسائی نوجوان آیا، کیا کرتا ہے؟ کہتا ہے جی میں نے یہ کتاب پڑھی، مسلمان ہونے کا اعلان کرتا ہوں، میں نے اس کا انگریزی میں بھی ترجمہ کروا دیا ہے، اور میرے بھائیوں میں نے کتاب لکھ دی ہے، یہ قرآن کو بلانے کی جو بات ہے، اللہ کی قسم میں نے پڑھا، اور جس سنت پہ نام محمد پوچھتا تھا اس سنت کو اٹھایا گیا، اب اس کو اب مندر بنانے کا اعلان کیا گیا۔ میں شیخ الفلاں اعلان کرتا ہوں، ایودھیا کے اندر ہم انشاءاللہ انڈیا توڑیں گے، مسجد بنائیں گے، انشاءاللہ انڈیا توڑیں گے، وہ انڈیا توڑیں گے، مسجد انشاءاللہ بنائیں گے، اور اس مسجد کے گنبد پہ چڑھ کر نام محمد کی اذان دیں گے، انشاءاللہ دیں گے۔ اور میرے بھائیوں، ان سالوں نے جناب کیا کہتے ہیں، بمبئی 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 بمبئی، اور کئی شیروں کو انہوں نے ریاض جیل کے اندر بند کر رکھا ہے، کسی کو کہاں بند کر رکھا ہے، اور جتنا مرضی بند کر لو، میں آپ سے عرض کر دوں، انشاءاللہ انڈیا ٹوٹے گا، ہم توڑیں گے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، انشاءاللہ ہندوستان ہم توڑیں گے۔ اور انڈیا پتا کیا کرتا ہے؟ انڈیا کہتا ہے میں تمہیں اندر کی بات بتاؤں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، انڈیا نے اندر سے کہا کشمیر لے لو، اور میں آج انکشاف کرنے لگا ہوں، انڈیا کہتا ہے کشمیر لے لو، منمال کہتا ہے کشمیر لے لو، ان کا آرمی چیف کہتا ہے لے لو، بی جے پی والے کہتے ہیں لے لو، کانگریس سونیا والی کہتے ہیں لے لو، کہتے ہیں لے لو، پر ایک گارنٹی چاہیے، کہتے ہیں کشمیر دے دیا، پھر باقی انڈیا کی گارنٹی، انہوں نے کہا نہیں کچھ نہیں ہوتا، کہتے حافظ سعید کی باتوں کی گارنٹی، ان کی باتیں ہمارے سامنے ہیں، وکیل رحمان کے ارادوں کی گارنٹی، امیر حمزہ کی تقریروں کی گارنٹی ہمارے سامنے ہے، گارنٹی نہیں دی جا سکتی، اور بولو گارنٹی واشنگ مشین کی ہو سکتی ہے، گارنٹی گجرات کے پتھرے کی ہو سکتی ہے، شیخوپورا کی پتھری کون سی سواس ہے میرے شام، یہاں کی گر کسی شاہ کی گارنٹی ہو سکتی ہے، اور دونوں انڈیا کو توڑنے کی گارنٹی کوئی دے سکتا، نظرداری دے سکتا، یقینی دے سکتا ہے، انشاءاللہ انڈیا ہم توڑیں گے، اور انڈیا ٹوٹے گا، باقی بھی سب سے اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد کیا اسے کہو صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمتوں کا بدلا لے گے، کی قسم اس پاکیزہ جلسے میں آنے والے، نام محمد بار بار سننے والے، ہم کو یہ نام اتنا پیارا ہے، نام اتنا آلہ ہے، نام اتنا ہولا ہے، نام اتنا بالا ہے، جو نام رکھا گیا، عبد المطلب کے پاس آ گئے، مکے کے چودھری آ گئے، مکے کے خان آ گئے، کہنے لگے سردار عبد المطلب، عربی تو ہم بھی ہیں،
پوچھتے ہیں فلاں محمد تو نے کہاں سے لیا, نہ باپ نے رکھا, نہ دادا نے رکھا, نہ قبیلہ نے رکھا, میں کہتا کہاں سے میرے رشتے دار نے کروایا, عرش والے رب نے رکھا, زمین پہ محمد رکھا, آسمان پہ احمد رکھا, ایسا بات فلاں محمد تو نے کہاں سے لیا, نہ باپ نے رکھا, نہ دادا نے رکھا, نہ قبیلہ نے رکھا, میں کہتا کہاں سے میرے رشتے دار نے کروایا, عرش والے رب نے رکھا, آسمان پہ احمد رکھا, ایسا ہوا برکت نام ہے, ایک بار لیا جائے درود پڑا جائے, فرمایا دس گنا معاف ہے, دس گنا رب نے یورپ میں بھی اونچا کر دیا, حدیث سے دس برطانیہ کا محکمہ شمار یار اس کی رپورٹ ہے, رپورٹ کیا ہے, کہتے ہیں ہر سال کبھی کوئی نام سب سے زیادہ رکھا جاتا ہے, کبھی کوئی رکھا جاتا ہے, 310 کی رپورٹ کو جب دیکھا سارے برطانیہ میں سب سے زیادہ عورتوں نے نام رکھا تو نام محمد رکھا, اور گوریاں جو مسلمان ہو رہی ہیں وہ بھی نام محمد رکھ رہی ہیں, 50,000 عورتیں جاپان میں, 15,000 جاپان میں مسلمان, 50,000 جرمنی میں مسلمان, 70,000 فرانس میں مسلمان, 50,000 برطانیہ کے اندر مسلمان, کیا مسلمان ہوتی ہے, بچے بھی زیادہ پیدا کرتی ہے, نام بھی محمد رکھتی ہے, اللہ کی قسم میرے مصطفیٰ کا نام اس انداز سے بھی بلند ہو رہا ہے, انشاءاللہ بلند ہوگا, پاکستان کی اللہ اللہ پاکستان کی دیواروں پر, پاکستان کے چوروں پر, انشاءاللہ حرمت رسول پر جان بھی قربان, یہ نعرہ لکھا بھی جائے گا سر اگر بلند نہیں ہوگا, اللہ کی قسم رب نے قرآن میں کیا کہا, سب کو حد کوثر کا جام کھلانا, وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.